अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 बजे और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर बट। पाकिस्तान के अंदर सियासत जो है वो मियां नवाज शरीफ की आमद के बाद ऐसे लगता है जैसे वो मियां नवाज शरीफ की गिर्द की घूम रही है, जबकि जमहूरियत के अंदर तो सियासत जो है वो अवामी इशूज़ के गिर्द घूमनी चाहिए। मगर मियां नवाज शरीफ इस वक्त जो है वो सियासत का न्यूक्लियस बनते चले जा रहे हैं। उनकी एक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा, और वो कोयटा भी जा रहे हैं, बलूचिस्तान का दौरा भी कर रहे हैं, लाहौर में भी आके लोग उनको मिल रहे हैं, और दीगर सियासी जमातें जो हैं उनके ऊपर इतराज़ात भी करती चली जा रही हैं। इन सारे इश्यूज़ के ऊपर आज का प्रोग्राम करेंगे, और इन पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुबशर बुखारी साहब, जो कि बड़े सीनियर तजिया निगार हैं। कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे एक और सीनियर तजिया निगार अहमद वलीद साहब, जबकि टेलीफोन लाइन पर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सेंटर निसार खोड़ू, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत अहम रहनुमा हैं। तो उनकी तरफ सबसे पहले चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि सर, ये जमहूरियत जो है और जो सियासत है वो सिर्फ मियां नवाज शरीफ के गिर्द क्यों घूमती दिखाई दे रही है? अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, आपने सुन ही लिया, ये बताइए कि क्या पाकिस्तान की सियासत सिर्फ मियां नवाज शरीफ के गिर्द क्यों घूमती है, जब पीपल्स पार्टी बोल रही है? इसको मैं माफ कीजिएगा, ये इशू आप बना रहे हैं सर। आप देखिए, शर्जील मेमन ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सुन तो लेना जी सर, सुन तो ले। मियां नवाज शरीफ इस मुल्क के 3 दफा वजीर आजम रहे, ठीक है जनाब। 97 में उसकी जो 3/4 मेजोरिटी बनी उसको मुशर्रफ ने गिरा दिया, ठीक है जनाब। फिर उसके बाद 13 में भी बन गए प्राइम मिनिस्टर। मुस्लिम लीग कहती है मैं सारे मुल्क में हूं, और बिल्कुल होनी चाहिए अगर है तो। अगर पाकिस्तान की सियासी जमात है तो क्यों नहीं कहे कि मैं सारे मुल्क में हूं, ठीक है जी। अब अगर मुल्क में जाते हैं तो आप इसको बड़ा इशू बना लेते हैं कि बलूचिस्तान क्यों जा रहा है, केपी क्यों जा रहा है, फला क्यों आ रहा है, सब क्यों आ रहा है। ये इशू आप बना रहे हैं सर, ये आप बना रहे हैं खामखा। एक पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है और वो अगर घूम रहा है तो उसमें नई कौन सी बात है? नई कोई बात नहीं है। पॉलिटिकल पार्टीज को काम करने दें, उनको मिलने दें लोगों के साथ, भले मिलें। कोई उनके साथ मिल जाता है, कोई उनके साथ नहीं मिलता। लेकिन अगर ये तासुर ऐसा ही है कि नवाज शरीफ। सर, मैं एक बात, मैं देखिए जो मैंने इंट्रो में बात की उसकी एक बैकग्राउंड है सर, वो मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ। मियां नवाज शरीफ अभी पाकिस्तान नहीं आए थे और सैयद खुर्शीद शाह साहब की जानिब से उनके ऊपर उनके हवाले से गुफ्तगू शुरू हो गई, डील की बातें होने लगी, लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें होने लगी। मियां नवाज शरीफ की वापसी जैसे ही हुई उसके बाद लाडला प्लस का खिताब पीपल्स पार्टी की जानिब से आना शुरू हो गया। तो मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ, अभी कल भी सर जी सर, मैं लेता हूँ, सिर्फ एक बात कंप्लीट कर लूँ, 1 मिनट सर। वो कल भी शर्जील मेमन साहब ने जो गुफ्तगू की है, अगर आप उसके टॉकिंग पॉइंट्स अगर मैं इकट्ठे करूं, उसमें से जो अहम बातें इकट्ठे करूं, तो उसमें वो कह रहे हैं कि जनाब जो मुस्लिम लीग नून है 1.5 साल मैशत जो है वो ठीक नहीं कर सकी, नाकाम रही इसको ठीक करने में। तो इस तरह की बातें, हालांकि ये 1.5 साल में तो आप भी उनके साथ बैठे हुए थे हुकूमत के अंदर, तो इस वजह से मैं कह रहा हूं अगर 1.5 साल की नाकामी की बात करेंगे तो फिर उसमें मियां साहब की पार्टी अपने आप को मुर्द इल्जाम तो ठहराएगी ना। उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। अगर उसमें लोगों की उम्मीदों पे पूरे नहीं आए तो लोग तो आवाज उठाएंगे। सर, मैं वापस थोड़ा सा पॉलिटिकल सवालात की तरफ आना चाहता हूँ। जी बिस्मिल्लाह। जी नहीं सर, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो मेरे ज़हन में एक्चुअली जो बात थी वो ये थी कि अब कराची में उनका MKM के साथ एक दोस्ती, मोहब्बत और भाईचारा बढ़ा है मुस्लिम लीग नून का, और वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा गया कराची को बाकायदा तौर पर कि जनाब जो पीपल्स पार्टी है उसने कराची को खंडर बना के रख दिया। ये माशाल्लाह नून लीगी रहनुमाओं ने सर, वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है सर, आप जानते हैं हुई है। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो होनी होती है ना। तो सर आप इस पे कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? मैं एक्चुअली ये जानना चाह रहा हूँ। सर, मैं आपसे उनसे भी जवाब दे चुका हूँ कि अगर कराची में डेवलपमेंट शुरू हुई तो 1988 में वो 122 अरब रुपए का पैकेज का जो बेनजीर भुट्टो ने ऐलान किया था कि चाहे मैं कराची से जीतूं या ना जीतूं, लेकिन मैं कराची में जन्म लिया था और मेरा फर्ज है कि एज ए प्राइम मिनिस्टर मैं कराची को वो इम्पोर्टेंस दूं, और वे 122 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस हुआ था। ये तब से काम शुरू हुआ 1988। उसके बाद नेमतुल्लाह खान आए, उन्होंने उन प्रोग्रामों पर अमल किया, आगे बात बढ़ी। फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, फिर पता नहीं कितने पुलों का इफ्तिताह मैंने खुद किया। ये सारा कुछ चलते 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 हुआ है। स्टार्ट हुआ है 1988 में बेनजीर की हुकूमत से। बेनजीर साहब ने वो शुरू किया था,
اس پہ آگے چلتی گئی بات. MQM تھی تو انہوں نے کیوں نہیں کہا, انہوں نے کیوں نہیں اتنا سارا کچھ کیا جو دوسرے لوگ کرتے رہے. ہم جو 2 دفعہ آئے, 3 دفعہ آئے, 4 دفعہ آئے حکومت پہ, ہم نے کیا ہے, ہم نے ٹرانسفارم کیا ہے کراچی کو ٹرانسفارم کیا ہے. جب پہلے جس طرح سے تھی کراچی اس سے کہیں بہتر ہوئی ہے. اب میں کہوں بہتر ہوئی ہے, وہ کہیں بدتر ہوئی ہے. یہ تو یہی ہوا کہ ایک گلاس میں پانی ہے آدھا, اس کو کوئی کہیں گے یہ گلاس آدھا ہے پانی سے بھرا, دوسرا کہیں گے جی, ایک کہیں گے آدھا خالی ہے, ایک کہیں گے آدھا بھرا ہوا ہے. یہ اس طرح کی بات ہے. سر یہ میاں صاحب جو ہیں وہ کل کوئٹہ بھی جا رہے ہیں, آج جانا تھا, شاید کل جا رہے ہیں. وہاں پر جو پیپلز پارٹی کی بہت ساری لوگ ان کے ساتھ رابطے میں تھے, پیپلز پارٹی کے ساتھ. اب سنا ہے کہ وہ نواز شریف کو جوائن کر رہے ہیں, تو لوگ آپ کے ساتھ جو رابطے میں بلوچستان کے لوگ تھے, سیاسی حوالوں سے بات کر رہا ہوں. میں عرض کروں سر, جی سر, میں عرض کروں, جی سر, یہ جب باپ پارٹی بنی تھی جی سر, تو اس وقت PMLN کے کیا کمنٹس تھے اس کے اوپر, جی یاد ہے آپ کو؟ سر آپ یاد اب دلا اگر وہی باپ پارٹی اگر ان کے ساتھ مل رہی ہے تو مل جائے. پارٹی تو ہے, پارٹی ہے اپنی جگہ پہ, چیف منسٹر بھی بنے, 2 دفعہ سب کچھ بنے, اور کس کے ساتھ وہ ساتھ دے دیتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ عوام ہیں جو فیصلہ کرتے ہیں. عوام کو پتا ہے کہ MQM کیا تھی, یہاں باتیں کر رہے ہیں. یہ سارے ان کے سارے کیریئر کا سب کو پتا ہے. سب مسلطوں کا شکار ہو کے ساز باز چلتی ہوئی اور چلا رہے ہیں تو چلانے دیں, ٹھیک ہے, لیکن فیصلہ تو پھر بھی عوام کے پاس ہے. فیصلہ تو پھر بھی عوام کے پاس ہے. یہ بات ٹھیک ہے, اور فیصلہ عوام ہی کے پاس رہنا چاہیے, اس میں کوئی دوسری رائے تو رہنے نہیں دو, ہے. اس کو رہنے دو. اس کو صرف گزارش میری صرف یہ ہے, جو بھی ادارے ریسپانسبل ہیں وہ الیکشن کرائیں. سر یہ مبشر بخاری صاحب سر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ آپ سے کچھ سوال کرنے کے لیے بہت بےتاب ہے. میں حاضر ہوں. جی السلام علیکم کھوڑو صاحب. اچھا, ایک ہماری بات قسمتی ہے, اور میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ میڈیا جو ہے وہ فوکس کرتا ہے ان ایکٹیویٹیز پہ جو پنجاب میں زیادہ ہوتی ہیں. ایک تو یہ ریالٹی ہے. دوسری بات یہ کہ میں سر اس تاریخ کا شاہد ہوں, بہت چھوٹی سی عمر میں نے 77 کے الیکشن میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پنجاب کے طوفانی دورے پہ دیکھا, پھر محترمہ شہید کو پنجاب کے طوفانی دورے پہ دیکھا 88 سے پہلے, اور مطلب اس کا حصہ بھی رہے. پھر جب ان کی حکومت کو ختم کیا گیا سب سے پہلے وہ پنجاب آئیں 89 میں. پھر اس کے بعد جب لانگ مارچ شروع ہوا تو ہب پنجاب تھا. دوبارہ جب ان کی شہادت بھی ہوئی تو پنجاب میں ہوئی. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں, جب ہم یہ آپ کی گفتگو سے بھی ہم یہی اندازہ کر رہے ہیں کہ جب ہمارا میڈیا بھی پنجاب سینٹرک ہے اور پولیٹکس بھی پنجاب سینٹرک ہے, تو ایسی صورتحال میں تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ پیپلز پارٹی اسی طرح کے طوفانی دورے ادھر شروع کرتی. لیکن ہمیں یہاں پہ بہت ان ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے. مطلب وہ کارنر میٹنگز بھی نہیں ہے کسی طرح کی, کوئی بڑا ہمارا جو PPP سلیبریٹی ہے وہ بھی پنجاب تشریف لا کے عوامی اجتماعات سے خطاب نہیں کر رہے. تو یہ کیا یہ اس طرح تو مطلب آپ عوامی حمایت حاصل نہیں کر سکتے سر. میں آپ کی میرے دل کی بات آپ نے کر دی, میرے دل کی بات کر دی کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کی ایکٹیویٹیز بڑھنی چاہیے. یہ میرے دل کی بات ہے, اور میں اکثر کوشش کرتا رہتا ہوں, اکثر پارٹی کے بھی کہتے رہتے ہیں ہم کہ بھائی اور بڑھو عوامی رابطے میں بڑھنا چاہیے, پھر جو قسمت ہے وہ کر لے گی. ٹھیک ہے, آپ کی بات سے میں ڈس ایگری نہیں کر سکتا, کیونکہ وہاں ایکٹیویٹی دکھائی آپ کو بھی نہیں دے رہی تو مجھے بھی نہیں دے رہی. ٹھیک ہے سر, لیکن چلو جو بھی ہے, جس پارٹی نے جہاں تک بھی کام کیا ہے کرنے دو. میاں صاحب زیادہ کر لیتا ہے, پیپلز پارٹی زیادہ کر لیتی ہے, یا PTI زیادہ کر لیتی ہے, یا JUI زیادہ کر لیتی ہے, یا MQM کر لیتی ہے, تو اپنی پارٹیوں کو وہ سارا کام کرنے دیں. اس کو ہوا بنائیں گے تو خامخواہ ہوا بن جائے گا. ہر پولیٹیکل پارٹی کا کام ہے کہ جی عوام سے رابطہ نہ کٹے ان کا. الیکشن عوام کے لیے ہوتا ہے, الیکشن ملک کے لیے ہوتا ہے, کسی خاص پارٹی کے لیے نہیں ہوتا. اور ہر پارٹی کو فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی کوششیں کرے. اب اس طرح سے کوششیں کریں گے, لیکن فیصلہ تو اس دن ہوگا جب الیکشن ہوگا. سر یہ ایک آخری سوال, MQM اور نون لیگ کے آپس میں رابطوں کے بعد
اگر وہ مل کر چلتے ہیں جیسا کہ نظر آ رہا ہے اور اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، اگرچہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے اب میرے پروگرام میں اس وقت تک تو کہا تھا کہ ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن فرض کریں اگر وہ ہو جاتا ہے، جس کے کافی زیادہ امکانات دکھائی دے رہے ہیں، آپ کے لیے کراچی میں مشکلات بڑھیں گی سر؟ حیدرآباد، کراچی، سکھر؟ سر میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اتحاد بنتے رہتے ہیں اور پیپلز پارٹی کے خلاف ہر الیکشن میں اتحاد بنے. باقی اتحاد کرنے سے میں کس کو کیسے روک سکتا ہوں؟ بسم اللہ. سر میں تو یہ پوچھ رہا ہوں، آپ کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں الیکشن میں سر؟ سر ہم الیکشن میں مقابلہ کریں گے. اوکے جی سر. سر تھینک یو سو مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. نہیں سر، آپ نے یاد کیا. سر بڑی مہربانی سر. بخاری صاحب، وہ چیز کو بالکل ایک ڈیفرنٹ اینگل سے پیپلز پارٹی کے جو سندھ کے دوست ہیں وہ بالکل ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھتے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی ایکٹیویٹی نہ کرے پنجاب کے اندر، وہ کسی جگہ کے اوپر یا سندھ کے اندر بھی ایون وہ ایکٹیویٹی نہ کریں، تو اس میں میڈیا کیا کرے سر؟ میڈیا نے تو وہی کور کرنا ہے نا جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میڈیا مینجمنٹ ہے نا، یہ ایک آرٹ ہے. اور میں معافی کے ساتھ یہ کہوں گا، نثار کھوڑو صاحب سے معافی کے ساتھ، کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ اس میں بہت پور رہی ہے. آپ کا میڈیا ٹرائل ہوتا رہا ہے، ہم بھی وٹنس ہیں، لیکن آپ اس کو کاؤنٹر نہیں کر سکے تھرو میڈیا. اس کے بعد بدقسمتی یہ ہے کہ جو آپ نے اچیومنٹس کی ہیں، مثلا آپ نے جو سندھ میں کام کیا ہے کام، ٹھیک ہے، اس کو آپ ہائی لائٹ نہیں کروا سکے. آپ کا فیلئر ہے کہ آپ اس کو ہائی لائٹ نہیں کروا سکے. ٹھیک ہے، میڈیا آپ کے، چلیں سپوز کر لیتے ہیں میڈیا آپ کے خلاف ہے، لیکن یہاں پہ میڈیا جن کے بدترین خلاف بھی رہا ہے، ان کو بھی ان کی ایکٹیویٹی کی وجہ سے پروجیکشن ملتی رہتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ والا معاملہ جو ہے پیپلز پارٹی کی اپنی مینجمنٹ کا ہے، ان کو میڈیا مینیج نہیں کرنا آتا اس طریقے سے. اور یہ آج کا نہیں ہے، یہ دہائیوں سے ہم یہی معاملہ دیکھ رہے ہیں. دوسری جو آپ نے ایکٹیویٹی کی بات کی، اس کا تو میں نے سوال بھی کیا. مسئلہ یہ کہ آپ نے سندھ میں نہیں سر، آپ سندھ میں ایکٹیویٹی کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا پنجاب میں کریں. دیکھیں میڈیا نا، اب میں ویسے معذرت صاحب اس بات سے آپ کی اختلاف کرتا ہوں کہ پنجاب سینٹرک میڈیا ہے، اب وہ والا معاملہ نہیں رہا. دیکھیں اب میڈیا ہر بندے کے ہاتھ میں ہے سر. یہ موبائل ہے نا سر، یہ سر آپ کے ہاتھ میں پورا پتلی کو 5000 اس میں ایپس ایسے ہیں جس کے ذریعے آپ پبلک تک اپنا پیغام پہنچا سکتے ہیں. اب آپ کو یہ ٹی وی کیمرے کی ایسا ضرورت نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا ایک سیاسی جماعت نے سوشل میڈیا کے ذریعے ہی اپنے آپ کو عوام میں مقبول کیا، اور ابھی تک رکھا ہوا ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ ایکٹیویٹی ہی نہیں کریں گے، اور جو ایکٹیویٹی کرے گا اس کو اگر ہم کور کریں گے، یعنی میڈیا کور کرے گا، تو پھر اس کے اوپر الزام یہ لگائے میڈیا کے اوپر کہ آپ صرف ان کو کور کرتے ہیں. بھائی اب شرجیل میمن صاحب نے کل پریس کانفرنس کی ہے، ہم اس کو آج بھی ڈسکس کر رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ جو الزام ہے نا، یہ میرا خیال ہے اس میں کوئی جان نہیں ہے. وہ آپ نے چونکہ سوشل میڈیا ایک نئی ڈائمنشن آ گئی ہے، تو اس کا استعمال اب دیکھیے، ایک جماعت جس کی آپ نے بات کی ہے، ان کے لیڈر کو کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا، ان کی کوریج پہ بین لگ چکا تھا. انہوں نے کیا انوویشن کی، انہوں نے بیٹھ کے روز تقریر کرنا شروع کر دی، اپنا وی لاگ شروع کر دیا. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، تو بریک سے واپس آتے ہیں. تو اس پر بھی بات ہونی چاہیے کہ میڈیا جو ہے اس کے اوپر جو اپنے طور پر لوگ کچھ الزام لگائیں سر، بالکل لگائیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. ہر ایک کا حق ہے کہ وہ میڈیا جو ہوتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں وہ عوامی پلیٹ فارم ہوتا ہے، اور اس کے اوپر ہر ایک کا حق ہے کہ وہ اپنی بات کہے، اور بالکل ہر ایک کو حق ہونا چاہیے اور ہر ایک کو لینا بھی چاہیے. یہ میڈیا پرسنز کا فرض ہے کہ وہ سیاسی جماعتوں کے موقف کو اون ایئر کریں. اس کے اوپر مزید بھی بات ہونی چاہیے، آگے بات کرتے ہیں. ابھی ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور پھر اگلی دوبارہ اس پر جو ہے بات وہ جاری رہے گی. تو ٹیک اے بریک. رائل واشنگ مشین کرے آپ کی زندگی آسان. 3-way واٹر فال سے کم ڈٹرجنٹ میں زیادہ کپڑے. اس کا منفرد جیٹ سٹریم کرے کپڑوں کی 3D روٹیشن واش، اور رائل ڈرائر کپڑوں کو کرے انسٹنٹ ڈرائی. رائل، ساتھ زندگی بھر کا. پینتھر ٹائرز لیول ہی ہو رہا ہے.
किसी भी मुआशरे में अमनो अमान और आबादारी के फ़रोग़ के लिए ज़रूरी है कि हम अखलाकियात और आदाब मुआशरत को मलूज़ खातिर कर सकें। अगर हम गलत को गलत कहे बगैर इख्तिलाफ राय को तस्लीम नहीं करेंगे तो मुआशरे में पुरतशद्दुद रवैये और इंतहा पसंदी जन्म लेंगे। हम मुआशरती आदाब को फ़रोग़ नहीं देंगे तो हमारा कौमी तशख़्ख़ुस मुतासर होने का खदशा पैदा हो जाएगा। इसी खदशे के पेश नज़र हमारी दरसगाहों, हमारे महलों, हमारी तंजीमों, हमारे ख़ानदान को अपना किरदार अदा करना होगा ताकि हम मुहज़्ज़ब दुनिया के संग वतन अजीज़ का मस्बत तासुर उजागर कर सकें। ये सब कैसे मुमकिन होगा, जानने के लिए देखिए प्रोग्राम मुहज़्ज़ब दुनिया के संग अपनी होस्ट सारा खान के साथ सिर्फ PTV न्यूज़ पर। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि मीडिया के ऊपर जो लोग सियासतदान, उनका एक एतराज़ बनता है कि अगर उनको प्रॉपर कवरेज नहीं मिलती, लेकिन मेरा ख्याल है कि कुछ आप भी अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें और तो बेहतर हो जाएगा। मेरा ख्याल है ये मामला। अहमद वलीद साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया स्टूडियोज़ के अंदर। अहमद वलीद साहब, मैं ये आपके आने से पहले निसार खोड़ू साहब हमारे साथ मौजूद थे और मैंने जो शुरू में बात की थी और मुझे ये महसूस हो रहा है कि जैसे सारे की सारा मियां नवाज शरीफ जो है वो सियासत का न्यूक्लियस बन गया है। अच्छा, मियां साहब जो हैं वो अभी पाकिस्तान नहीं आए थे, उससे पहले उनके आने पर गुफ्तगू हो रही थी, वो पाकिस्तान आ गए, फिर गुफ्तगू हो रही, फिर उनको लाडला प्लस कहा गया। नून लीग के ऊपर यानी नवाज शरीफ साहब के ऊपर मुसलसल एक अटैकिंग पोजीशन पीपल्स पार्टी की जानिब से रही। नून लीग इस पर कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रही उस तरीके से। कल उन्होंने थोड़ा सा अभी हल्की फुल्की छेड़छाड़ सी की है, लेकिन उस तरह से अटैक नहीं किया। क्यों नहीं कर रही मुस्लिम लीग नून आपके ख्याल में? देखें, इस वक्त मुस्लिम लीग नून जो है वो ये समझती है कि वो एक अच्छी जगह पे जा रहे हैं। जब उन्हें कोई फैसिलिटी मिल रही है या वो समझते हैं कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड सही तरीके से मिल गया है, तो फिर जो लोग शोर मचाएंगे वो कहेंगे कि ठीक है, इनको शोर मचाने दें, क्योंकि वो आप देखें सिंध, फिर उसके बाद बलूचिस्तान। साहब हमारे साथ करना मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आबद शेर अली साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ये आपसे पहले निसार खोड़ू साहब थे पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ, और जो बात हो रही थी वो ये हो रही थी कि मियां नवाज शरीफ के हवाले से पीपल्स पार्टी काफ़ी मोतरज़ है। आप उनके बयानात सुनते हैं, देखते हैं। मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनके ऊपर कोई उस तरह से जवाबी जो है ना वो हमला कहना चाहिए या जो भी आप कह लें, जवाब उस तरह से नहीं दिया जा रहा। आपकी पॉलिसी है सर कि आपने जवाब नहीं देना? देखिए जी, हम समझते हैं कि जो सिंध में वो पिछले 15 साल से बर्जमान थे और आज कराची के लोगों के पास पीने का पानी नहीं है, लोगों की जो मामलात हैं, तनख्वाहें दी गई, बाकी घूस सारी चीज़ें थी पेपर्स के ऊपर। तो ये अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर इलेक्शन लड़ने की बजाय ये अपनी सिलेक्शन करवाना चाहते हैं कि सिंध इनको प्लेट में रख के दे दिया जाए और बाकी की जो मामलात हैं उनको लुक आफ्टर किया जाए। हमारी जब फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात है तो ये अपने जाके मैनिफेस्टो के ऊपर और कारकर्दगी की बुनियाद पर पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़े, जीत जाए। तो लोग, अगर कराची के लोग और सिंध के लोग समझते हैं कि जो जिनके पास रास्ते नवाज शरीफ देता है, सड़कें नवाज शरीफ बनाता है, यहाँ पे ग्रीन ट्रांसपोर्ट नवाज शरीफ लाता है, कराची में अमन नवाज शरीफ लाता है, तो फिर वोट भी नवाज शरीफ को मिलेंगे। इनको खौफ सिर्फ नवाज शरीफ साहब से है। ये आप पहले मुस्लिम लीग नून की तरफ जानिब से पहले एक ऐसे रहनुमा हैं, कम से कम मेरी नज़र में आए, जो पीपल्स पार्टी को इसका जवाब दे रहे हैं। इससे पहले हल्की फुल्की छेड़छाड़ करते हैं लोग, लेकिन जवाब नहीं देते सर। मेरिट में जाके इलेक्शन लड़े, इलेक्शन नहीं होगी। इस वक्त इलेक्शन होगा, इलेक्शन में कराची और सिंध की आवाम तरक्की को वोट देंगी, खुशहाली को वोट देंगी। अगर वो पीपल्स पार्टी को रिजेक्ट करते हैं तो इसमें हमारी कोई कोताही नहीं है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ
کہ جو اپنے معاملات ہیں ان کے اوپر نظر ثانی کرے، ان معاملات کو دیکھیں بجائے کہ وہ ہمارے اوپر تندوتیز حملے کریں، تو وہ مناسب بات نہیں ہے۔ سر شرجیل میمن صاحب بھی یہ کہتے ہیں اور دیگر بھی جو پیپلز پارٹی پنجاب کے رہنما ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں، کل شرجیل میمن صاحب نے یہ کہا ہے کہ نون لیگ ہمیشہ دھاندلی سے اقتدار میں آئی ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو میاں نواز شریف صاحب ہیں، بلکہ وہ یہ کہتے ہیں باقاعدہ کہ وہ لاڈلا پلس بن گئے ہیں اور ان کو جو ہے بڑا پروٹوکول مل رہا ہے۔ دیکھیں وہ روتے ہیں، اور اب میں ان کی حالت زار پر ان کو کہوں گا کہ وہ اپنی حالت زار پہ ماتم کریں۔ آپ نے اگر کچھ کیا ہے، آپ کے اچھے ہیں تو آپ الیکشن لڑیں۔ آپ کو تکلیف یہ ہے کہ پچھلے الیکشن میں نواز شریف صاحب نہیں تھے، آپ نے جو بھی کرنا تھا آپ نے الیکشن مینج کیا، جو بھی کیا، اس مرتبہ وہ نہیں ہوگا۔ آپ پولیس کی مدد سے اور دوسرے لوگوں کو آپ نیچا نہیں کر سکتے۔ وہاں پر اب سلیکشن سندھ میں نہیں ہوگی، الیکشن ہوگا، الیکشن وہاں پہ یو پی اے لڑے گی، الیکشن وہاں پہ ایم کیو ایم لڑے گی، پی ایم ایل ایل لڑے گی، اپنے اتحادیوں سے لڑے گی۔ ان کو مسئلہ کیا ہے؟ جائیں عوام کے پاس، روتے ہیں ٹی وی پر آ کر کہ ہمیں جی ہمیں سندھ دے دیں، ہمیں معافی دے دیں، یہ دے دیں۔ تو بھائی معافی آپ عوام سے مانگے جن کو آپ نے لوٹا ہے اور آپ نے تنخواہیں تک نہیں مانگی۔ سر آپ یہ کہہ رہے ہیں، سر عبد شیرلی صاحب آپ نے لوٹنے کی بات کی، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو جماعت آپ کی اتحادی تھی 16 ماہ تک، میں سر بات اتحادی کی نہیں ہے، بات میں نے ان کو کہا وہ انہوں نے عوام کو لوٹا ہے۔ سر آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ اگر انہوں نے کوئی کارکردگی دی ہے تو وہ کارکردگی کو روئیں جا کے سندھ کے لوگوں کو بتائیں، پنجاب میں بتائیں، بلوچستان میں بتائیں، کے پی میں بتائیں کہ یہ ہماری کارکردگی ہے پچھلے 15 سالہ میں۔ کراچی کو تو وہ پانی نہیں دے سکے میٹھا پینے کے لیے، کراچی کو وہ ایک سڑک نہیں بنا سکے، کراچی کی حالت اگر آج دیکھ لیں، لوگ چیخے مار رہے ہیں۔ تو یہ بجائے کہ ہم پر کلپنے پر، ہم پہ وہ ماتم کرنے پہ، اپنی کارکردگی پر، اپنی اداؤں پر وہ نظر ثانی کریں۔ تو مہربانی کر کے لڑائی جھگڑے کا ماحول نہ بنائیں، اپنی کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن لڑیں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو، میں دوبارہ ریپیٹڈلی کہنے لگا، سلیکشن نہیں ہوگی، الیکشن ہوگا سندھ میں۔ جو الیکشن اگر سندھ کی عوام ان کو ووٹ دے گی، 100 بسم اللہ اگر نہیں دیتی تو پھر ہم کچھ نہیں کر سکتے، اور جو پھر جس کو عوام ووٹ دے وہ آ جائے۔ ظاہر ہے سر یہ الیکشن اسی لیے ہوتا ہے کہ جس کو عوام ووٹ دیں گے وہی اقتدار میں آئے گا۔ ایم کیو ایم کے ساتھ سر آپ کی آر ٹی ایس بند کر کے اس وقت یہ پیپلز پارٹی خوش تھی، ہمارے قائد کو اور مریم نواز کو جیل میں رکھا رہا، یہ خوش تھے۔ اب وہ دونوں باہر ہیں، جنگل میں شیر ہے، میدان میں شیر ہے، آپ لڑنا ہے شیر کے ساتھ۔ ہم نے کب کسی کو منع کیا؟ اپنی آپ دیکھیں، اپنی کرتوتوں پر پردہ نہ ڈالیں، عوام کے پاس جائیں۔ عوام ان کو اگر پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتی ہے، ہمیں کوئی اعتراض، کسی قسم کا کوئی اعتراض، ہم ان کو سینے سے لگائیں گے۔ اگر عوام ووٹ نہیں دیتی تو اس میں پھر ہمیں نہ کوسا جائے کہ لیول پلینگ فیلڈ کے نام پر اور یہ لاڈلے کے نام پر تکلیف ان کو نواز شریف اور مریم نواز کے باہر ہونے کی، اور ان کو کوئی تکلیف۔ سر یہ فرمائیے گا، آپ ظاہر ہے کہ ان کا جواب دے رہے ہیں اور یہ آپ کا حق ہے اور ان کا بھی حق ہے کہ وہ آپ کی بات کا جواب دیں۔ میں سوال ایکچولی تھوڑی سی بات آگے لے کے جانا چاہ رہا تھا۔ میں یہ پوچھ رہا تھا کہ ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو ایک معاہدہ ہے وہ ہو گیا سر، پکی گل ہے؟ دیکھیں جی، الیکشن ہیں، الیکشن میں الائنس بنتے ہیں، کبھی ہم اتحادی ہوتے ہیں، کبھی مخالف ہوتے ہیں۔ ہم ایم کیو ایم کے خلاف بھی الیکشن لڑتے رہے، تو اگر ملک کے وسیع تر مفاد میں اگر یہ ساری تمام جماعتیں اکتا گئی ہیں، جو ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، جو ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، تو اگر وہ ملتے ہیں ہمارے ساتھ مل کر ہم الیکشن لڑ رہے ہیں، تو پیپلز پارٹی کو تو خوشی ہونی چاہیے کہ وہ بھی الیکشن لڑے۔ تو پھر اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں۔ اگر ہم ایم کیو ایم کو، وہ قومی جماعت ہے، وہ ہمیشہ جیتتے ہیں اپنی سیٹوں، تو ہم ان کے ساتھ اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں، اگر سندھ میں ہم جی ڈی اے کے ساتھ بھی الائنس کرتے ہیں، سر اس کا تو ایک مطلب اور بھی نکلتا ہے نا سر، یہ جو آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ میاں نواز شریف جو 3 بار کے وزیر اعظم ہیں، سندھ میں ان کی وہ مضبوط گرفت نہیں ہے کہ انہیں الائنس کرنا پڑ رہا ہے۔ بات ہے الیکشن جیتنے کی، اتحادی جیتے، ہم جیتے، تو الیکشن جیتا جاتا ہے، الیکشن جیت کر ہی آگے انسان آتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ تمام لوگوں کو ہم قومی دھارے میں لائیں، قومی جماعتیں ہیں،
हम कौमी जमातों का एहतराम करते हैं, हम यही पीपल्स पार्टी को कहते हैं। वो अब आप बहल मुझे मारने वाली बात करते हैं, तो मैं अब उनको क्या कहूँ? कोई अच्छे दोस्त नहीं है जो उनको ये मशवरा देते हैं कि इस तरह की गुफ्तगू करे। मैंने आपको कहा कि पीपल्स पार्टी को कहे कि इलेक्शन की तैयारी करें, अपनी कारकर्दगी लेकर लोगों के पास जाएं, लोग उनको वोट दें, हमें कोई इतराज नहीं। मैंने कहा हमने तो अपने इत्तेहादियों के साथ, नून लीग ने हर लिहाज से पूरे पाकिस्तान में अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर कुछ अपनी सर आबद शेर अली साहब, एक सवाल है मेरा, आप ग्राउंड के आदमी हैं, आप का शुमार मैं मुस्लिम लीग नून के उन लोगों में करता हूं जो गली महल्ले की सियासत करते हैं और उनको पता है आम आदमी किस मुश्किलात और परेशानी का शिकार होता है, वो बराह रास्त राब्ते में रहते हैं, आपका शुमार उन लोगों में होता है, ये बहुत अच्छी बात है। तो सर इस महंगाई के दौर में भी आप समझते हैं मुस्लिम लीग नून जो है वो स्वीप करेगी? सर इंशाअल्लाह ताला अगर हमने अपने सेक्रीफाइस की है पॉलिटिक्स को, पाकिस्तान को बचाने के लिए, तो इंशाअल्लाह लोगों को इत्मीनान है नवाज शरीफ की ज़ात पर। तो अल्लाह के फजल करम से नवाज शरीफ एक यकीन का नाम है, पाकिस्तान की तरक्की और सलामती का नाम है। उम्मीद करते हैं इसी उम्मीद से हम लोगों के पास जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को 2017 वाला दोबारा पाकिस्तान। बहुत मेहरबानी आबद शेर अली साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अहमद वली साहब, आबद शेर अली की आपने गुफ्तगू सुनी है, ये पहले रहनुमा हैं कम अज़ कम मेरे सामने तो जो आए हैं, बुखारी साहब अगर मैं गलत हूँ तो मुझे बताइएगा, कि जिन्होंने पीपल्स पार्टी को उसी तरह से जवाब दिया है या देने की कोशिश की है जिस तरह से पीपल्स पार्टी की जानिब से हमले हो रहे हैं। तो लगता है कि मैदान अब गर्म होना शुरू हो गया। बिल्कुल ऑफ एंड ऑन इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं एक आध पॉलिटिशियन दे रहा है, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो टॉप लीडरशिप है वो इस मूड में नहीं है। वो चाहते हैं कि हम पहले अपना स्ट्रीमलाइन चीज़ें करें बलूचिस्तान में, सिंध में। दूसरा ये बनता है इनका कि मुस्लिम लीग नवाज़ जो है इतने अरसे बाद सिंध का ख्याल क्यों आया इनको, यानी कराची सिंध, वहाँ पे आपको पता है कि लोग जो हैं वो समझते हैं कि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ या बाद में तहरीक इंसाफ, उन्होंने सिंध पे इतना फोकस नहीं किया, यानी वो समझे कि पीपल्स पार्टी और MKM के मतलब उनके पास छोड़ा हुआ है। ऑब्वियसली जब वो टारगेट कर रहे हैं सिंध को, तो पीपल्स पार्टी का हक है कि वो फिर खुल के सियासत भी करें, वो फिर लाडला हो या कोई और सियासत करना तो सबका हक हाँ, है, सबका हक वो है। करना चाहिए। बुखारी साहब, ये ज़रा बताइए कि जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं वो बलूचिस्तान के दौरे पे जा रहे हैं, और जो इतलात हैं मेरे पास, जो इतलात हैं वो ये हैं कि कम बेश 25 के करीब ऐसे अरकान हैं जो कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली के मेंबर्स हैं, उनमें शायद एक दो लोग जो हैं वो वज़ीर आला भी रहे हैं, वो मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन करेंगे। तो ये मियाँ साहब ने आते ही धमाका सा नहीं कर दिया? जी, ये तो मियाँ शहबाज शरीफ और मरियम पहले ही ग्राउंड वर्क उस पर कर चुके थे। उसमें जाम कमाल साहब जो पीपल्स पार्टी की तरफ जा रहे थे, उन्हें खींच के लाया गया। उसमें अगर आप देखें ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि सिंध में PMLN की पोजीशन बिल्कुल नहीं थी, प्रेजेंस ही नहीं थी। बलूचिस्तान में भी PMLN की प्रेजेंस नहीं थी, पुराने दोस्त जो हैं वो छोड़ गए थे या इनएक्टिव हो गए थे। मैटर ऑफ कंसर्न जो था वो था KP, जहाँ पे आपने अमीर मकाम साहब को कर दिया और सरदार महताब वगैरह अपनी वॉइसेस जो रेस कर रहे थे। तो ये मियाँ नवाज शरीफ के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि एक वक्त में मुल्क गीर जमात थी, लेकिन अब उनके पास लीडर्स भी नहीं थे। तो सिंध में एक तो उन्होंने ये किया बशीर मेमन साहब वाला, और बलूचिस्तान में उनका फोकस इसलिए ज़्यादा। और बाय द वे जो आप 25 लोगों के नाम ले रहे हैं, 20 से 25, उनमें ज़्यादातर उन लोगों की ज़्यादातर अक्सरियत उन लोगों की होगी जो बाप पार्टी के MNA। हाँ जी, वो रहे हैं, बिल्कुल वहीं से आए हैं। हाँ जी, इसी तरह वो जाएंगे KP में भी। ये जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस होती है बुनियादी तौर पे पॉलिटिकल अलाइंसेस, इसमें आप सिर्फ अपना बेनिफिट देख रहे होते हैं, आप दूसरे का पास्ट या अवामी मसाइल नहीं देख रहे होते। आपके पास सिर्फ अपने मसाइल होते हैं कि हमने इक़्तिदार में कैसे आना है। उसके लिए ही PMLN, उसके लिए MQM दोबारा इक़्तिदार में रहने की कोशिश करेगी, उसके लिए PPP स्ट्राइव करेगी। आपका मतलब है कि ये सिर्फ वक्त की ज़रूरत के तहत एक दूसरे से मिलते हैं और अपनी अपनी ज़रूरतों के तहत फिर अलग हो जाते हैं। इस इशू के ऊपर अभी दोबारा आगे फिर बात करते हैं। अभी मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, तो टेक अ ब्रेक। इतने साफ
ये तो रॉयल वॉशिंग मशीन का कमाल है। रॉयल, साथ जिंदगी भर का। पैंथर टायर्स, लेवल ही और है। खित्ते में इक्तिसादी शराकतदारी देरपा अमन से मशरूत क्यों? हिंदुत्व के नशे में धुत सेकुलर भारत का क्या होगा? क्या माशी गर्दाब से निकलने का वाहिद रास्ता चार्टर ऑफ इकोनॉमी है? इक्तदार की सियासत के लिए रियासत निशाने पर क्यों? इन पेचीदा मामलात और इन मुहर्रिकात को जानने के लिए बहैसियत कौम हम सबको मिलकर सोचना होगा। देखिए प्रोग्राम सोचना होगा जुम्मा और हफ्ता शाम 4:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले ही सियासत की जो बात हो रही थी वहीं से जहां से सिलसिला टूटा था वहीं से उसको दोबारा शुरू करते हैं। बुखारी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? मैं कह चुका यही कि सियासत जो है ये करवटें बदलती है, और जब नए दोस्त बनते हैं तो उसमें उनके सारे जराइम जो हैं या उनके सारे गुनाह धुल जाते हैं, और जब वक्त आता है और दोस्त जुदा हो जाते हैं तब उनके गुनाह आपको याद आने शुरू हो जाते हैं। और ये किसी एक पार्टी का मसला नहीं, ये तमाम पार्टीज का वैसे मेरा तो ख्याल है वली साहब कि ये मामला जो है ये इंटरनेशनल सतह के ऊपर भी अगर आप चले जाएं, आप मेरा ख्याल तारीख के किसी भी हुक्मरान के दौर की सियासत को अगर पढ़ लें तो ऐसे ही लगेगा कि एक वक्त में वो जो दोस्त थे अगले वक्त में वो दुश्मन हो गए, और फिर दुश्मन जो थे कल के वो आज के दोस्त हो गए। तो मेरा ख्याल है सियासत का ये ओवरऑल एक खासा है कि इसमें दोस्तियां और दुश्मनियां जो हैं वो मुस्तकिल नहीं होती। हाँ, ये बस आवाम की कंजम्पशन के लिए होती, वरना आपस में उनकी दोस्तियाँ जैसे वो आपस में बाद में आम ज़िंदगी में मिलते हैं, शादियों पे जाते हैं, मिलते जुलते हैं, तो ये नारा ऑब्वियसली उनकी सियासी मजबूरी होती जिसमें उन्होंने अपनी मुखालफिन को हिट करना होता है। अगर वो हिट नहीं करेंगे तो वो उस तरह से गेंस नहीं हासिल कर सकते या वोट्स नहीं मिल सकते उनको कि जिस तरह से वो चाह रहे होंगे। क्योंकि आप देखें, अगर मुस्लिम लीग नवाज़ जो है सिंध में जा रही है तो फिर ये क्लैश तो होना है, क्लैश ऑफ वर्ड्स। मे बी कल को जब हुकूमत बने तो यही पीपल्स पार्टी जो है वफाक में नवाज लीग के साथ मिलकर हुकूमत बना रही हो। बिल्कुल ठीक बात तो है। ये तो सारा सिलसिला चलता है, ये पार्टीज़ के अपने अपने मफादात हैं, और उसके बाद फिर ये कि हुकूमत भी फॉर्म करना होती, यानी वो ये तो नहीं हो सकता कि हुकूमत बन ही ना सके। अच्छा, मैं आपसे गुजारिश करूं कि इलेक्शन जीत गए, फ़र्ज़ कर रहे हैं कि एक कोलिशन गवर्नमेंट आ गई, फ़र्ज़ कर रहे हैं कोई एक पार्टी जीत गई, असल बात यह है कि क्या पाकिस्तान के माशी मसाइल का जो हल है वो उसकी तरफ तवज्जो है? क्या उस तरफ हमारी सियासी जमातों ने को होमवर्क किया है? और 16 माह तक सारे हुकूमत में रहे हैं, तो जो असल इश्यूज़ हैं वो कम अज़ कम उन लोगों, उन सियासी जमातों को तो पता होगा ना। चले दो बड़ी पार्टीज़ कम अज़ कम पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, उनको तो पता होगा। बुखारी साहब, आपके नोटिस में है कोई ऐसी कोई तैयारी की है उन्होंने अपनी? मेरे नोटिस में नहीं है तैयारी, और मैं अर्ज़ करूं एक थोड़ी सी, अगर आप इजाज़त दें मुझे, दुनिया भर में चलती हैं डेमोक्रेसीज अवामी पार्टियों के मंशूर के ऊपर। हमारे मंशूर लिखे जाते हैं, लेकिन यकीन कीजिए मैंने इस पे काम किया जब, और मैंने 3 बड़ी पार्टीज़ की जो मंशूर कमेटी के अरकान थे उनसे मैंने पूछा, जी आपने ये प्रोमिसेस किए हैं, अभी जो मंशूर आपने अनाउंस किया है इसका प्लान है आपके पास? यकीन कीजिए मुझे एक पार्टी का बंदा भी प्लान नहीं बता सका, किसी एक प्रॉमिस का, किसी एक का। और एक साहब ने तो मुझे ये कहा कि यार ये 3-4 बड़े बड़े मसाइल जो हैं इसके प्रोमिसेस तो हम अपनी इकोनॉमी को देख के बनाते हैं, अपने नेशनल एक्सचेकर ख़जाने की सूरत हाल और जो भी है उसको देख के बनाते हैं बाद में, लेकिन ये बाकी के जो आप वादे देख रहे हैं ना, ये सिर्फ हम अपने मंशूर के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए करते हैं, यानी वो सिर्फ वादे ही होते हैं। तो ये पाकिस्तान का कल्चर है, जब इन पर पड़ती है तो कहते हैं देख लांगे कल आएगी, तो इस तरीके से हम चलते हैं। इसलिए, और दूसरी बात जो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ, ये हम इस बात करें कि हाँ जी ये होता है, जमहूरियत में ये नहीं होता। एक आपको याद है स्टोरी आई थी टेलीग्राफ की, उसमें उन्होंने 20 पार्लियामेंटेरियन थे जो इंग्लैंड के थे,
انہوں نے اپنی رینوویشن کے اوپر پیسے خرچ کیے تھے، نہ صرف انہیں پیسے واپس کرنے پڑے بلکہ ان کی پارٹیز نے انہیں ٹکٹس بھی نہیں دیے۔ پاکستان کا آئین جو ہے وہ مجھے مجبور کرتا ہے، اور ہم سب آئین کے ماتحت رہنے اور اس کے پابند ہیں۔ آئین باقی جو کہتا ہے اس کا بھی پھر بات کریں نا۔ ہم تو سارے آئین کی بات کر رہے ہیں، اور یہ جو الیکشن کے حوالے سے بات ہے اس میں تو الیکشن جو ہے وہ لازم ہے، اور جمہوریت ایک لازم حصہ ہے ہمارے آئین کا۔ تو میں تو جمہوریت کا شاہ جی آپ تاڑے کے اندر نہیں چھاڑ سکتا، میں بھی خواب لیکن میں بھی خواب دیکھ رہا ہوں، لیکن میں خواب دیکھ رہا ہوں جمہوریت عوام کے ذریعے، جمہوریت ڈرائنگ روم کے ذریعے۔ ڈرائنگ روم کے ذریعے جمہوریت نہیں ہوتی ہے، جمہوریت جو ہے وہ عوامی کے ذریعے آتی ہے، اور الیکشن جو ہے وہ اس میں عوام ہی نے ووٹ کاسٹ کرنا ہوتا ہے۔ سر آپ کی جانب سے لاسٹ کمنٹ، جو میں نے سوال بخاری صاحب سے کیا تھا وہی سوال میں آپ کی طرف لے کر آتا ہوں۔ آپ کے خیال میں یہ جو سیاسی جماعتیں اس وقت ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے نوکنگ شروع کی ہے، پولیٹیکل بیان بازی جسے کہا جا سکتا ہے، تو کوئی معیشت کے حوالے سے بھی کوئی کام شام کر رہی ہیں؟ کوئی آپ کے علم میں ایسی بات آئی ہے؟ اچھا، آپ دیکھیں کہ معیشت کا جب بھی بات کریں وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کو دیکھ لیں گے، جیسے بخاری صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ جیسے تحریک انصاف کی یعنی حکومت بننے والی تھی، تو اس سے پہلے کچھ لوگوں سے ہماری بات ہوئی کہ آپ کے پاس کیا پلان کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں وہ خان صاحب خود ہی دیکھ لیں گے، یعنی انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ پلان ہے کیا، ہم نے کرنا کیا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پہلے وہ مرغیاں انڈے سب کچھ بکتا رہا، لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ کٹے بچے بھی بکے، ہاں جی بالکل سارا کچھ۔ پھر وہ کہتے کہ نہیں مجھے ابھی نیا تھا، مجھے پتہ نہیں چلا۔ آپ دیکھیں کہ لوگ جو ہیں جیسے یہ بات ہو رہی تھی ابھی انگلینڈ کی کہ وہاں پہ ان کو ری پے کرنا پڑا پارلیمنٹیرینز کو۔ اصل بات جو ہے نا سر، میں گزارش یہ کرنا چاہ رہا تھا، معاشی پلان کی ہے ہماری سیاسی جماعتوں کو اس طرف جو نمبر 1 پرائرٹی ہونی چاہیے، اور ہم نے اپنے جو سابق وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، ان کے منہ سے یہ بات ایک دفعہ نہیں درجنوں بار سنی کہ معیشت کی حالت بہت خراب تھی اور ہمیں اپنا پولیٹیکل ایسٹ جو ہے وہ داؤ پہ لگانا پڑا ہے پاکستان کی خاطر، اور چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے قیمتیں بڑھائی ہیں۔ یہ بات انہوں نے ایک بار نہیں کی، کئی بار کی۔ حالات تو اسی طرف ہی ہیں نا، ابھی کوئی وہ بات ختم تو نہیں ہوگی۔ تو وہ سیاسی جماعتیں ابھی آپ کے خیال میں ان کے پاس کوئی معاشی پلان نہیں ہے؟ نیا ایجنڈا کوئی نہیں ہے، نیا پلان کوئی نہیں ہے، یعنی یہ پتہ نہیں ہے کہ مثلا پنجاب میں انہوں نے لوگوں کے لیے معاشی پلان کیا تیار کیا ہے، نوکریاں کیسے مہیا کرنی۔ سب سے پہلا یہ دنیا بھر میں کام ہوتا ہے کہ عوام کو نوکریاں مہیا کرنا، ٹھیک ہے، کیا روزگار کے ایونیوز آپ نے اپرچونیٹیز کریٹ کرنی ہے جس سے لوگ جو ہیں ان کو روزگار ملے اور ملک کو فائدہ ہو۔ تو یہ کافی آپ نے دیکھا کہ پچھلے کچھ عرصے میں روزگار جو ہے یا کاروبار جو ہے ملک سے باہر ضرور گیا ہے، پاکستان میں کوئی روزگار کے لیے کوئی ایسی کاروبار کے لیے کوئی ایسے اپرچونیٹیز پیدا نہیں کی گئی۔ بٹ صاحب آپ سے میں سوال کر لیتا ہوں اگر آپ مجھے جی کریں۔ آپ بھی ہم سے بڑے سوال کرتے ہیں، مجھے یہ بتائیے، آپ بھی اتنے تجربہ کار جرنلسٹ ہیں، ایک ایسی اکانومی جو ڈیپینڈنٹ ہو نہ صرف IMF ورلڈ بینک کے لونز پہ بلکہ دوستوں کے لونز کے اوپر، اس کو ریفارم کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ ٹھیک بات ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ پلاننگ 5 سالہ نہیں ہوتی، اس کے لیے 25 سالہ پلاننگ ہوگی۔ تو یہی لگتا ہے کہ مشکل ہوگا جو بھی آئے گا، لیکن جب تک وہی والی بات میں شہباز شریف کو اس معاملے پہ انڈورس کرتا ہوں، وہ جو میثاق معیشت کی بات کی تھی اس کے پیچھے پرپز یہی تھا کہ لانگ ٹرم پالیسیز۔ آصف زرداری صاحب نے بھی میثاق زرداری صاحب نے بھی یہ بات کی تھی، اور بلاول نے بھی بات کی، یہ ساری سیاسی جماعتیں اس کے اوپر اتفاق ہے۔ جب تک آپ اس پوائنٹ پہ آپ ایک ڈاکیومنٹ سائن نہیں کریں گے، اور اس ڈاکیومنٹ کو اسی لیول کی انڈورسمنٹ چاہیے ہوگی جس طرح آپ کے IMF کی ڈیل کو انڈورسمنٹ ملی تمام سٹیک ہولڈرز کی طرف سے، تب تک اس ملک کی اکانومی کا کچھ نہیں بن سکتا، پلانز وغیرہ فیل ہو جائیں گے۔ اور یہ PDM کے دور میں یہ سب کچھ ہو جانا چاہیے تھا، یعنی یہ آپ کا مطلب ہے کہ جب یہ حکومت تھی تب یہ سارا کام ہو جانا چاہیے تھا، اور چونکہ اس وقت سارے سٹیک ہولڈرز جو تھے وہ ایک پیج پر تھے اور سارا معاملہ ہو جانا چاہیے تھا۔ ویسے میں آپ دونوں سے تھوڑا سا سلائٹلی، اور بلکہ بلاول صاحب، شہباز شریف صاحب اور جتنے دوست بھی یہ سوچ رکھتے ہیں کہ میثاق معیشت کیا جائے، میں اس پہ تھوڑا سا میرا ڈیفرنٹ اوپینین ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ڈاکومنٹ جس کو آئین پاکستان کہتے ہیں،
وہ سب سے زیادہ مقدم ہے اور اس کے اوپر ساری قوم کا جو ہے باقاعدہ اتفاق ہے، اس پر سب نے مل کر سائن کیا تھا، تو وہ آئین پاکستان ہمارا بنا تھا۔ اس کے اوپر اگر ہم مکمل عمل کر لیں اور اس میں سے ہم ایفس اینڈ بٹس نہ نکالیں تو میرا خیال ہے کہ ہم بہتری کی طرف جا سکتے ہیں اور اسی راستے کے ذریعے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ یہ میرا ذاتی خیال ہے، ہو سکتا ہے کہ باقی جو دوست ہیں احمد ولی صاحب، مبشر بخاری صاحب یا دوسرے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس بات سے اتفاق نہ کرتے ہوں، لیکن مساق جمہوریت ہوا وہ ہم نے دیکھا اور اس کے نتیجے میں پھر آئین کے اندر ترامیم آئیں۔ اس مساق جمہوریت کے باوجود ہم نے جو کچھ اس ملک میں ہوا وہ بھی ہم نے دیکھا، تو زیادہ پاسداری میرا خیال آئین کی کرنی چاہیے اور اس پر زور دینا چاہیے اور اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ 8 فروری کو انتخابات ہیں، اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں کیونکہ یہ ہم سب کا قومی فرض ہے۔ تو میری آپ سب سے درخواست ہے، سارے پاکستانی جو بھی 18 سال یا اس سے زیادہ عمر کے اہل ہیں وہ اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں۔ یہ آج کا پروگرام تھا۔ آپ سب سے درخواست یہ ہے کہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہیے گا۔ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔